नफसियाती और ज़हनी अमराज के हवाले से है। तो इस सिलसिले में मैंने आम तौर पे कहीं जाऊँ तो लोग पूछते हैं कि जी जो नफसियाती और ज़हनी अमराज होते हैं, अगर घर में कोई मरीज़ है, कोई हमारा ऐसा बच्चा या बड़ा या छोटा जो कोई हो, तो बहन भाई वालिद वालिदा वगैरह, तो कैसे पता चले कि इनके कोई ज़हनी मर्ज़ या नफसियाती मर्ज़ इनको लाहक है। तो मेरा कहने का उनसे हमेशा ये होता है कि पहले भी मैं ये बात करता रहता हूँ कि बीमारी उसको कहते हैं जब इंसान इस हद तक पहुँच जाए। छोटी छोटी बातें तो रोज़मर्रा का है, हुई ख़त्म हो गई, स्ट्रेस है या परेशानी ख़त्म हो गई, एक दिन हुआ 2 दिन हुआ ख़त्म हो गई। लेकिन जब ऐसी परेशानियाँ हों, ऐसे अलामत पैदा हो जाए कि आपकी रूटीन लाइफ जो है, रोज़मर्रा की ज़िंदगी मुतासर हो, आप कमाने से जाएँ या पढ़ने से जाएँ, या जो काम है उससे वो मुतासर हो, आप घर में बैठ जाएँ, फिर उसको हम बीमारी कहते हैं। इसमें नफसियाती ज़हनी अमराज को, मैं साइकियाट्रिस्ट हूँ तो मैं उसी के हवाले से बात करूँगा। वो ये है कि नफसियाती मसाइल एक अलग चीज़ है, दिमागी अमराज जो एक अलग चीज़ है। जी, मैं बात कर रहा था कि नफसियाती अमराज होती हैं और दिमागी अमराज होती है। नफसियाती अमराज में मैंने बताया कि एंग्जाइटी, बंदे में आपको बेचैनी महसूस होगी, एक जगह से दूसरी जगह बैठना ज़रा मुश्किल हो जाता है, परेशानी बेचैनी से ज़्यादा हो जाती है। उसके अलावा दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, हाथों में पसीने आते हैं, गर्दन माथे में पसीना आना शुरू हो जाता है, ट्रेमर्स हो जाते हैं बाज़ औक़ात, और छोटी छोटी बातों पे इरिटेबिलिटी जो है, चिड़चिड़ापन पैदा होता है। बाद लोगों में हेडेक शुरू हो जाता है, नींद डिस्टर्ब हो जाती है। इससे डिप्रेशन में जो है वो पहली जो है वो सैडनेस है, मायूसी के भी पैदा होती है। और मायूसी के अलावा उदासी की कैफियत पैदा होती है, फिर मायूसी की होती है, फिर नाउमीदी की है, तवज्जो मरकूज़ नहीं रहती, और इंसान जैसे लगता है उसकी मेमोरी जो है, याददाश्त वो कमज़ोर हो गई है। उसके अलावा जो है रोने को दिल करना, नींद की डिस्टर्बेंस ज़्यादा से ज़्यादा सोना शुरू कर देता है या कम सोना शुरू कर देता है। उसे पछतावे का एहसास होता है, गिल्ट फीलिंग होती है, बाद को आखिर में जाके उसे सुसाइडल जो है ना, खुदकुशी के ख्यालात आने लगते हैं और बाद लोग की तरफ जाते हुए हैं। उसके बाद जो फोबियाज है, मुख्तलिफ से डरना, खुली जगह से डरना, तंग जगह से डरना, और किसी तंग जगह में बैठ के घबराना, लोगों में जाके बातचीत करने से घबराना, क्राउड में जाके वहाँ रुकने से घबराना, किसी बंद जगह में बैठने से, ये फोबियाज की मुख्तलिफ किस्में होती हैं। उसके बाद वहम का मर्ज़ है कि इंसान वहम करने वाले को ये पता भी होता है कि मैं जो कर रहा हूँ गलत हूँ, बार बार एक ही सोच आती है, बार बार यही काम करते हैं, हाथ धोना, मुँह धोना, कपड़े धोना, नहाते रहना, चीज़ों को धोना, चीज़ों को पाक करते रहना। तो ये एक वहम की बीमारी होती है। तो ये भी एक, जैसे वो कहते हैं हकीम लुकमान के पास भी वहम का इलाज नहीं है। इस तरह जो है वो कुछ ऐसी डिसएसोसिएशन होती है कि इंसान जो चीज़ें जिस्मानी तौर पर महसूस करता है, इंसान फिट्स होते हैं, बिना ही आंखों की लगता है चली गई है, कान से सुनना बंद हो गया है, पैरालाइज हो गया है। तो ये चीज़ें जो है ना, वो मसला एक्चुअली कहीं और पे होता है, कोई ज़हनी प्रॉब्लम है, कोई अनरिजॉल्व कन्फ्लिक्ट है जो हल नहीं हुआ, और उसके जो स्ट्रेस की वजह से आहिस्ता आहिस्ता वो जिस्मानी अलामत शुरू हो जाती है। उसको कन्वर्जन डिसऑर्डर भी कहते हैं, और टेंशन से की बिहेवियर भी उसमें आ जाता है बहुत ज़्यादा। तो ये नफसियाती अमराज़ें आमतौर पे होती है जब बुढ़ापे में आके लोगों की याददाश्त कम हो जाती है, भूलना शुरू कर देते हैं, आहिस्ता आहिस्ता भूलना, बहुत ज़्यादा भूलना शुरू कर देते हैं, घर भी भूल जाता है, कपड़े पहनना भूल जाते हैं, कमरे अपने भूल जाते हैं, औलाद की नाम भूल जाते हैं। इसके अलावा और भी मसाइल हैं इसमें, और जो दिमागी अमराज हैं उनमें ज़हनी तवाज़ुन का ख़राब होना, उसमें बहुत सी किस्में हैं। ज़हनी उसमें बाइपोलर हम कहते हैं कि इसमें डिप्रेशन, और मैंने एक दफ़ा बहुत ज़्यादा मूड उसका अप चला जाता है, अपने आप को कुछ समझ नहीं लगता है, एक में वो बिल्कुल आइसोलेट कर लेता है, अपने कमरे में बंद कर लेता है, उदासी में उसमें चला जाता है। ये भी बीमारी है। इसमें 2 किस्म के अलावा 2 किस्म की बीमारियाँ होती हैं। स्किज़ोफ्रेनिया है, जिसको स्किज़ोफ्रेनिया हम कहते हैं। ये एक ऐसी ज़हनी गंदी मर्ज़ है जिसमें लोगों को चीज़ें नज़र आती हैं, वो गैबी आवाज़ें सुनता है, गैबी चीज़ों को देखता है, वहम में शक में मुब्तला हो जाता है, उसका पक्का शक होता है कि मेरे पीछे लगा हुआ है, मुझे नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा है। उसी में आके वो अग्रेसिव हो जाता है, वायलेंट हो जाता है,
اور دوسروں کو ہٹ کرنا، اپنے آپ کو نقصان پہنچانا، یہ چیزیں شروع کر دیتا ہے. اور اس کی ڈیول پرسنالٹی ہو جاتی ہے، اندر کچھ ہوتا ہے باہر کچھ ہوتا ہے، اس کی ڈیول پرسنالٹی ہو جاتی ہے، ایک نظر آنے والی ایک اس کے اندر جو ہے چل رہی ہوتی ہے. تو اس قسم کے امراض ہیں. اس کے علاوہ اور بھی جیسے میں نے کہا پیرانوائڈ ہے، بچوں میں جو ہے وہ آٹزم ہے، آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر، جس میں وہ ارلی ایج میں ہی اس کو جو ہے وہ مشکلات پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں، ڈیولپمنٹل پرابلم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس میں وہ کانسنٹریٹ نہیں کر سکتا، اپنی چیزوں کے بارے میں ضد کرنا، کسی بات پہ کانسنٹریٹ نہ کرنا، صفائی کا خیال نہ رکھنا، بولنے چالنے میں آنکھ سے آنکھ انٹریکشن نہیں کر سکتا، لوگوں میں گھل مل نہیں سکتا. بعض اوقات یہ بعد میں آگے پتہ چلتا ہے ایڈلٹ ایج میں کہ کچھ پرابلمس ہیں. اور اس کے علاوہ ADHD ہم اس کو کہتے ہیں، وہ بھی ایک اسی قسم کی ملتی جلتی بیماری ہے جو کہ بڑوں میں ہوتی ہے، چھوٹوں میں بھی ہو سکتی ہے. تو یہ عام طور پہ کامن بیماریاں ہیں. اور اس میں آپ گھر میں دیکھیں تو وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کی روٹین جو ہے نا لائف کی وہ چینج ہوتی ہے. صفائی کی طرف توجہ نہ دینا، ہائیجین، پرسنل ہائیجین، اوور آل ہائیجین، روم دیکھ رہے ہیں، نہانا دھونا، یہ وہ، اس میں آپ کو محسوس ہوگا کہ اس نے آپ کو نگلیکٹ کرنا شروع کر دیا ہے. کھانا پینے میں ڈفرینس آئے گا، بولنے میں ڈفرینس آئے گا، آئی ٹو آئی کنٹیکٹ کرنے میں ڈفرینس آئے گا. اس کے علاوہ گھل مل کے بیٹھنا، گھر میں گھل مل کے بیٹھنا مشکل اس کا ہو جاتا ہے، آلات ہی پسند ہو جاتا ہے. یا وہی خود ہی مسکرانا ہاتھوں کے اشاروں سے، جیسے کسی سے بات چیت ہو رہی ہے، اور الرجی میں جا کے وہ بات چیت کرنا اشاروں سے، ہنسنا، خود ہی ہنستے رہنا. یہ مختلف علامات ہیں جو کہ بندہ محسوس کرتا ہے. پڑھائی کی پرفارمنس کم ہوتی ہے، ٹیچرز جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ یہ اس کی کوئی عادات جو ہے پہلے سے ہٹ گئی ہیں. تو اس طرح ایڈکشن جو ہے منشیات کے جو بچے ہوتے ہیں جہاں ان میں بھی یہی ہوتا ہے کہ بڑے صحیح جا رہے ہوتے ہیں پڑھائی میں، ایک دم سے ڈاؤن ہوئے، پھر آپ کو اس کی لائف روٹین جو ہے ڈیلی کی بدلنا شروع ہو جائے گی. دیر سے گھر آئے گا، دیر سے اٹھے گا، پڑھائی کی توجہ کم ہوگی، صفائی کی توجہ کم ہوگی، جلدی میں ہوگا. صرف بعض اوقات اخراجات زیادہ گھر کے محسوس کرتے ہیں کہ پیسے زیادہ آنے شروع کر دیے ہیں، یہ چیزوں کو اٹھانا شروع کر دیا ہے، یہ سست ہو گیا ہے، دوسروں کے ساتھ ملتا جلتا نہیں ہے، بیٹھتا نہیں ہے، اس کی دوستی جو ہے مختلف لوگوں سے شروع ہو گئی ہے. یہ چند علامتیں میں نے آپ سے بتائی ہیں. ان چیزوں کو آپ کو نظر میں رکھنا چاہیے اور پھر دیکھنا چاہیے غور سے، اور آبزرو کرنا چاہیے کہ بچے میں یا بڑے میں یا کسی میں کیا تبدیلیاں آ رہی ہیں، کہ کیا ضروری ہے اس کو سائیکیٹرسٹ کو دکھانا تاکہ مشورہ کیا جا سکے. میں یہ نہیں کہتا ہر کسی کو ہو، لیکن مشورہ کرنے میں حرج کوئی نہیں ہے. یہ کوئی اسٹگما نہیں ہے، معیوب نہیں ہے، یہ غلط چیز نہیں ہے. یہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ آپ کو دانت میں مسئلہ ہو جائے، کان میں ہو جائے، ناک میں ہو جائے، کوئی اور چوٹ لگ جائے، فوراً بھاگتے ہیں ڈاکٹر کے پاس، بغیر کسی پوچھے بھاگتے ہیں. جب کوئی ذہنی نفسیاتی مسئلہ ہو تو کہتے ہو لوگ کیا کہیں گے. جب آپ کے یہاں دماغ نہیں تو سارے جسم کو کنٹرول کرنا ہے، ہر چیز آپ کے اس کے کنٹرول میں ہے. جب وہ اپنی اس کو دماغ اور نفسیات کو، ایموشنس کو، انٹیلیجنس کو، اور اس کو آپ کنٹرول نہیں رکھیں گے، صحیح نہیں رکھیں گے، تو دنیا میں کیسے کامیاب ہوں گے آپ؟ مجھے دنیا میں کامیابی مشکل ہو جاتی ہے پھر. تو اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جب بھی اس کو اسٹگما نہ سمجھیں، معیوب نہ سمجھیں، کھل کے بتائیں کوئی بات نہیں، مسئلہ ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، اس میں کون سی بات ہے. ہر پانچواں بندہ اس مسئلے کو چھپائے پھر رہا ہے. تو کیا آپ کی پروڈکٹیوٹی دیکھیں قوم کی اور ملک کی کیا ترقی رہ جاتی ہے. تو اسی ہم معیوبی میں اور پریشانی کہ اس کو نہ پتہ چلے. کیوں نہ پتہ چلے بھی کیا ہو گیا اس میں؟ انسان نہیں ہے، بیماریاں باقی نہیں آتی ہیں، پیر میں چوٹ نہیں لگ جاتی ہے، منہ میں چوٹ نہیں، دانت نہیں ٹوٹ جاتا، ہاتھ فریکچر نہیں ہو جاتے، دل کے مسئلے نہیں ہوتا، چیسٹ کے مسئلے نہیں ہوتے، گلا نہیں خراب ہوتا، ناکیں خراب نہیں ہوتی. سب کے پاس جاتے ہیں. تو یہ خراب ہونے والی بات نہیں ہے کہ خراب ہو گیا تو چلا گیا دنیا سے. مسئلہ یہ ہے کہ اس کے ایموشنس میں، انٹیلیجنس میں، اس میں ذرا برین ہے، اس میں کچھ بندے کی سوچ میں تبدیلی آتی ہے. تو مجھے کو بتائے، اور کچھ جو ہے آپ نے کچھ عرصے اس کا علاج تھوڑا سا لمبا ہوتا ہے کہ اور یہ دوائیاں لگ جائیں گی. بھائی شوگر کسی کی ہوتی ہے، بلڈ پریشر ہوتا ہے، آرتھرائٹس ہوتا ہے، پیٹ کی کرونک بیماری ہوتی ہے، ساری زندگی دوائی کھانی پڑتی ہے. ایک دفعہ ڈاکٹر نے پوچھا، ساری زندگی خود ہی کھاتے رہتے ہیں. اس میں اگر کچھ 2 4 6 مہینے 10 مہینے کھانی بھی پڑتی ہے اور مریض ٹھیک ہو جاتا ہے تو اس میں حرج والی کیا بات ہے. اگر آپ ڈاکٹر سے مل کے اس کی دوائی کو ٹیپر آف کرواتے رہیں، ڈاکٹر کہتا ہے کہ اس کو میں نے بند کرنی ہے، تو وہ گھر پہ بیٹھ کے آپ کھاتے ہیں 2 4 سال سے، تو اس میں ڈاکٹر کا تو قصور نہیں ہے، آپ نے خود ہی اس کو ڈپینڈنٹ کر لیا اپنے آپ کو. اس میں کنسلٹیشن بھی ضروری ہوتی ہے تاکہ مریض بھی ری ایشور ہو، ڈاکٹر بھی دیکھتا رہے کہ دوائی کو میں نے کب کم کرنا ہے، نہ کب بند کرنا ہے، اور بات چیت کے طریقے کو کب بیچ میں لے کے آنا تاکہ زندگی میں دوبارہ یہ پرابلم نہ ہو.